बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। मेरा तो ख्याल था कि मैं इफ्तारी के बाद आपके साथ कुछ अहम तरीन अपडेट्स को खबरें शेयर करूंगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से। मैं माशाल्लाह दानिश यूनिवर्सिटी जो बना रही है स्टैनफोर्ड और हार्वर्ड के जोड़ की, आज शहबाज शरीफ साहब ने क्या जबरदस्त किया और उधर के मौजूद शुरका क्या कह रहे थे, मैं शायद आपको वो बताता। मैं आपको बताता कि फैक्ट चेक वालों ने जब मरियम नवाज साहबा से डिटेल मांगी तो उन्होंने क्या जवाब दिया कि भाई आपने जो एक साल की कारकर्दगी के ऊपर जो अपनी एडवर्टाइजमेंट का बजट जो बनाया है, कितना किस किस कंपनी को कितना पैसा दिया, उनका क्या जवाब है, मैं वो बताता। लेकिन आज तो वाकयात से भरा हुआ है पूरा व्लॉग जो मैंने आपको बताने हैं। 3 से 4 अहम वाकयात आपके साथ शेयर करता हूँ, तो फिर आपको अंदाजा हो जाएगा कि हम रियासत की सीरियसनेस किधर होनी चाहिए, फोकस कहाँ होना चाहिए। हम समझे कोई एपीसी के ऊपर कोई बात हो रही है, कोई बलूचिस्तान के वाकयात को मजीद सीरियस होकर देखा जाएगा, शायद केपीके के वाकयात को सीरियस देखा जाएगा, कोई सियासी कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन यहाँ तो कुछ है, पता चला है कि रियासत ये समझ रही है पाकिस्तान में जाफर एक्सप्रेस का वाकया हो, पाकिस्तान में केपीके में होने वाली दहशतगर्दी हो, पाकिस्तान के अंदर जितने भी मुआशी मामलात हैं, जितने भी आईएमएफ के वफूद से बात की जाए, इस सबका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ एक ही है, वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया। तो वो सोशल मीडिया के ऊपर सारी बात चलेगी, सारी एनर्जी, रियासती ताकतें, इदारे सब उधर जाके फोकस है। लेकिन हाँ, ये किस तरीके से रिजॉल्व हो सकता है, उनकी नज़रिए में एक ही हल है, और वो यही है जो अंसार अब्बासी साहब आज की स्टोरी पुट करके कह रहे हैं। अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासी कमेटी है ना, उसने फौज और मुल्की मफादात के खिलाफ पार्टी के ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट्स के गैर जिम्मेदाराना इस्तेमाल का मामला पार्टी के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब के रूबरू लाने का फैसला किया है जी सियासी कमेटी ने। अच्छा जी, कुछ मुसद्दिका अकाउंट से ट्रेन हाईजैकर्स के बयान से हम आहंगा प्रोपेगेंडा शेयर करने का इल्ज़ाम है जी पीटीआई पर। और पार्टी ज़राए ने इंकशाफ किया कि हाल ही में कुछ केपी हाउस इस्लामाबाद में होने वाले सियासी कमेटी के इजलास में इस मामले पर तबादला ख्याल किया गया है, और पार्टी के ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट से जारहाना और बेजाब्ता मवाद फैलाने पर तशवीश का इजहार किया गया है। साथ ही इस बात पर इतफाक किया कि जेल में इमरान खान साहब से पार्टी के सीनियर रहनुमा मुलाकात करेंगे, ताकि उन्हें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिसमें बराह रास्त ताल्लुक रखने वाले अकाउंट भी शामिल हैं का गलत इस्तेमाल रोकने के लिए निगरान का तरीकाकार नाफिज करने पर आमादा किया जा सके। पार्टी के अंदरूनी पार्टी के अंदरूनी जराये कहते हैं कि इमरान खान को मशवरा दिया जाएगा कि वो पीटीआई के अहम रहनुमाओं पर मुश्तमिल एक कमेटी तश्कील दें, जो पार्टी के ऑफिशियल अकाउंट बमशमूल एक्स, साबिक ट्विटर और फेसबुक पर पोस्ट किए जाने वाले तमाम मवाद की जांच कर सके। सर एब्सोल्युटली नॉट। मैं पहले इमरान खान साहब का जवाब इस बात पर दे दूं जी, जो पाकिस्तान मुखालिफ, रियासत मुखालिफ, फौज मुखालिफ, उन तमाम के साथ वैसे ही इमरान खान साहब कहते हैं कि मेरा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है, पार्टी का कोई ताल्लुक नहीं है। बैरिस्टर गौर भी कह चुके कोई ताल्लुक नहीं है, हम इतने ज्यादा सोशल मीडिया अकाउंट को नहीं करते। हाँ, हमारे वेरीफाइड अकाउंट के हवाले से कभी कोई बात ऐसी हो तो फिर उससे मुतलिक हमसे पूछा जा सके। तो ये इमरान खान का जो सोशल मीडिया ही है, जिसकी बिना पर आज एक वो जो जहद वाला मामला है, जो जो एक गुफ्तगू वाला मामला है, सिस्टम के अगेंस्ट चलने वाला मामला है, निशानदेहियों वाला मामला है, ये वो लेके चल रहा है। अदरवाइज बाहर की क्यादत या तो डरी हुई है या कॉम्प्रोमाइज है, अदरवाइज हो रहा है क्या। तो इमरान खान साहब को पूरी दुनिया में जिस बंदे को इस वक्त जिस इशू को रेज करके रखा हुआ, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया है। हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि रहनुमा को मुश्तमिल एक कमेटी तश्कील दें जो पार्टी का ऑफिशियल अकाउंट बशमूल एक्स, साबिक ट्विटर और फेसबुक पर पोस्ट किए जाने से कबल तमाम मवाद की जांच कर सके। ये ज़रूर हो सकता है कि जी उसमें इनसे पूछ लिया जाए, क्योंकि ये सोशल मीडिया अकाउंट तो सारे बाहर हैं, ऑफिशियल जितने भी हैं। तो बताया जा रहा है कि बुराई की जड़ वो करार दी जा रही है, अदरवाइज मुल्क में अमन-ओ-मान ही है, सब कुछ है। हाँ, और अमन-ओ-मान की हालत देखिए, अख्तर मेंगल साहब वो मिलने गए इमरान खान साहब से, उनको मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी गई जी। आज वो एक बड़ा खतरनाक ट्वीट किया उन्होंने, बहुत खतरनाक अख्तर मेंगल साहब ने ट्वीट किया जी। उन्होंने कहा अगर बलूचिस्तान 800 किलोमीटर का साहिल अगर बलूचिस्तान के पास ना हो और उसका महल वकूफ़ इतना ज़बरदस्त ना हो और मादनियात और वसाइल से माला माल ना होता, तो आज पाकिस्तान के हुक्मरान भी हमें बंगालियों की तरह ये कुछ कहकर अलविदा करते, इधर हम उधर तुम। वो ये बताना चाह रहे हैं कि बलूचिस्तान का पाकिस्तान के अंदर शामिल रहना या बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा रहना, ये हुक्मरानों की मजबूरी है। वो बताना चाह रहे हैं कि इधर गवादर है, वो बताना चाह रहे हैं इधर सी पैक का सर है, वो बताना चाह रहे हैं कि अभी जो मादनियात, जो सेंडेक और जो दीगर
جو معاہدے ہم نے سعودی عرب سے کیے میں زیر زمین خزانوں کے حوالے سے، ان تمام کا تعلق بلوچستان سے ہے۔ اگر یہ چیزیں نہ ہوتی تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے وہ یہ کہتے ہیں حکمران کہ ادھر تو ادھر، بہت بہت بڑی، بہت کہتے ہیں میں کہتا ہوں بہت بڑی بات انہوں نے کی ہے، بہت بڑی بات کی ہے۔ اب جب میں بلوچستان سے ہی بات کر رہا ہوں تو متعلق بات کر رہا ہوں تو آپ سنیں اور حیران رہ جائیں گے آپ سر۔ ایک سٹوری چھپی ہے جی، اور اس سٹوری کا اکاؤنٹ نمبر بھی میں آپ کو بتاتا ہوں جی۔ اس سٹوری کو شیئر کیا جی ماجد نظامی صاحب نے۔ اب تو حادثہ ہوا نا بھی جعفر ایکسپریس، میں نے بولا کہ کہانی ہے پوری پوری، ابھی تو سٹوری سامنے آنی ہے۔ ابھی تو بقول نجم سیٹھی صاحب کے کہ ابھی تو ان لوگوں کا سامنے آنا ضروری ہے، وہ ڈیٹیل بتائیں، کیونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں سرفراز بگٹی صاحب اس بات کو گول مول کر گئے تھے کہ ہمارے کتنے مغوی وہ ساتھ لے کے گئے ہیں دہشت گرد، کتنے ان کے قبضے میں، وہ دہشت گردوں کے اکاؤنٹ سے تو وہ بھائی وہ تو دو سو 200 250، وہ تو عجیب و غریب قسم کی باتیں کر رہے ہیں، میں اس کو پروپیگنڈے کے زمرے میں کہوں گا۔ ابھی تو ابھی تو یہ وہ لوگ ہیں، میں اور آپ تو اتنے آسانی سے بات نہیں کر سکتے، میں نجم سیٹھی صاحب کا نام لے کے سہارا لے رہا ہوں، کہ خبریں دوسری آتی ہیں تو نجم سیٹھی صاحب نے اگر یہ بات کی تو ابھی تو ہم اس چیزوں پہ ہیں۔ میں نے کہا ابھی تو جتنے ہیں اتنی کہانیاں سنیں۔ ہاتھیوں کے جنگ میں بیچاری گھاس ہی پستی ہے۔ جعفر ایکسپریس پہ حملے میں مارے جانے والا 30 سالہ یاسر ہری پور کا رہائشی تھا اور افغانستان کی ایک سریا فیکٹری میں کام کرتا، افغانستان کی ایک سریا فیکٹری میں کام کرتا تھا۔ 80,000 روپے کما کر عید کی چھٹیوں پر واپس آنے لگا تو پاکستان اور افغان طالبان میں کشیدگی کی وجہ سے تورخم بارڈر بند تھا، وہ ابھی بھی سٹل بند ہے، تورخم بارڈر بند تھا۔ وہاں سے سیدھا گیا واپس چمن بارڈر گیا اور کراس کر کے کوئٹہ آیا، یہاں سے ٹرین پر سوار ہوا تو بلوچ لبریشن آرمی والوں نے شاختی کاٹ دے کر 5 گولیاں ماری، 80,000 کی جمع پونجی لوٹ لی گئی اسی وقت۔ لاش واپس لانے کے لیے گھر والوں کے 2 لاکھ روپے لگ گئے، 70,000 روپے ایمبولینس کا، اور پھر پتہ نہیں کیا کیا پوری ڈیٹیل ہے۔ سر یہ ایک بندے کی کہانی ہے، ویئر از ریاست، کہاں ہے حکومت، کہاں ہے؟ یہ تو بھی ایک بندے کی کہانی ہے، ایسی بھری ہوئی کہانیاں، ایسی بھری ہوئی کہانیاں جن سے آپ نے بات کرنی ہے وہ اس پوزیشن پر اپنا آپ فلٹر کر رہے ہیں۔ اور ڈپلومیٹک تعلق کی بات کر رہا ہوں، آپ نے افغانستان سے بات کرنی ہے، آپ نے انڈیا سے بات کرنی ہے۔ آج افغانستان نے کیا کیا جی؟ طالبان میں افغانستان کے وزیر اعلیٰ سراج الدین حقانی عہدے سے مستعفی ہو گئے، انہوں نے کہا ٹیم ہی بدلتے ہیں، حقانی نیٹ ورک کے سراج الدین حقانی کوئی چھوٹی موٹی بلا تھوڑی تھی، وہ عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ ہم ان چیزوں پہ ہیں، دیکھیں تو کہیں گے سب اچھا ہے بھائی، دودھ اور شہد کی نہریں ہیں تو پنجاب میں اس وقت محکمہ صحت کے سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ سراپا احتجاج ہیں، بچے بچیاں، نرسیں، ڈاکٹر، پتہ نہیں کون کون اس وقت سڑک کے اوپر موجود ہیں۔ اور طاقتیں کدھر ہیں کہ جو بھائی جو کے پی کے کا صدر ہے جنید اکبر، اس کو ملاقات کرنے کی اجازت نہیں ہے، عدالت نہیں فیصلہ دیتی ہے، درخواست خارج کرتی ہے۔ کوڈ پیکنگ کے تحت جو آئے ہیں ہمارے جسٹس سومرو صاحب، خادم حسین سومرو صاحح، انہوں نے یہ کہا کہ درخواست خارج کر دی ہے کہ آپ نے ایس او پیز فالو نہیں کیے۔ انہوں نے کہا میری عمران خان سے ملاقات ہے کہ آپ نے ایس او پیز ہی فالو نہیں کیے اور پراپر رجوع نہیں کیا تھرو پراپر چینل سے۔ آرڈر میں لکھا ہے کہ 8 لوگ مل سکتے ہیں، جس کی حقیقت یہ ہے کہ بطور دوست سیاسی رہنما جمعرات تو نہیں ہے، وہ مل سکتے تھے، لیکن انہوں نے کہا جی نہیں، انہوں نے کہا جنید اکبر نہیں مل سکتے، لو جی، سلمان اکرم راجہ نہیں مل سکتے، لو جی، عدالت یہ حکم دے رہی ہے۔ جس ملک میں ہائی کورٹ جا کے، کتنا کے پاس پیسہ ہے ہائی کورٹ کا وکیل کر سکے، ہائی کورٹ جا کے ملاقات کی اجازت لی جاتی ہے، آپ بتائیں وہاں کیا پوزیشن ہوگی؟ سفوکیشن کی انتہا ہے، چیک کر لیں۔ اور ہاں ادھر کیا آپ کے ساتھ خبر شیئر کروں، ادھر ہماری حالت یہ ہے کہ جو پی آئی اے کا پرسوں جہاز کا ٹائر غائب تھا نا، وہ بغیر ٹائر کے اڑ گیا یار، کین یو بلیو دس؟ وہ لاہور ایئرپورٹ پہ اترا، وہ ٹائر کا پتہ چل گیا سر، وہ ٹائر پرواز کے دوران لاہور روانہ ہوئی تھی، لاہور پہنچی تو اس کو پتہ چلا ٹائر غائب ہے، اور پھر شور مچا تو پتہ چلا وہ ٹائر کراچی ایئرپورٹ سے مل گیا۔ یوں یوں چیزیں ہماری چل رہی ہیں۔ ہاں باتیں کرانی ہے تو بھائی آپ وزیر اعظم پاکستان سے بات کروا لیں، جنہوں نے آج 190 ملین پاؤنڈ جو عمران خان صاحب پاکستان لے کے آئے تھے،
آج وہ جب سپریم کورٹ نے ان کو دیا، انہوں نے سپریم کورٹ کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا وہ اس سے پہلے کہ کوئی بائیں بائیں ہم سے کوئی بات ہو جائے، سیدھا ہی کام ٹھوک دیا جی. انہوں نے دانش درسگاہ کا افتتاح کر دیا جی. انہوں نے کہا 100 ایکڑ زمین دیتا ہوں، اور یہ جو دانش یونیورسٹی ہے نا، یہ برکلے، اسٹینفرڈ، MIT اور آکسفورڈ سے کم درجے کی یونیورسٹی نہیں ہوگی. جب وہ باتیں کر رہے تھے وزیر اطلاع تاڑ صاحب نے دانتوں میں انگلی لے لی تھی. ہے یہ ہونے لگا. انہوں نے جون کی ڈیٹ بھی 23 مارچ کی، اگست کی ڈیٹ بھی دے دی ہے کہ اس پہ کام شروع ہو جائے گا. سر غریبانوں سے پکڑوں گا، پیٹ چیک کروں گا، میرا نام شہباز شریف نہیں. لو جی آج یہ ہو گیا. چاہیے تو شکریہ ادا کرتے. آج یار 15 مارچ ہے. آج اس تقریر کا ثمر ملا تھا جو عمران خان صاحب نے 2020 میں اقوام متحدہ میں کی تھی اسلامو فوبیا کے اوپر، جس کے بعد یونائٹڈ نیشن نے آج 15 مارچ کو اسلام فوبیا کے خلاف کے حوالے سے، دن کے حوالے سے یاد کیا. آج 15 مارچ تھا. اچھا یہ تو سارے ٹویٹ کر کے بتاتے کہ عمران صاحب شکریہ، جو کام بڑے بڑے لیڈر نہیں کر سکے، جو سعودی عرب نہیں کر سکا، جو پاکستان کے لیڈر نہیں کر سکے، آپ نے اقوام متحدہ کی تقریر کے ذریعے ثابت کیا. تو آج یونائٹڈ نیشن نے 15 مارچ کو اسلامو فوبیا کے خلاف دن کے حوالے سے اس کو منایا کہ عمران خان صاحب کی یونائٹڈ نیشن کی تقریر کے جواب میں ادھر انہوں نے مطالبہ کیا تھا. مگر نہیں سر، ہماری ایفرٹس ہی کچھ اور ہے. ہماری ایفرٹس ہی کچھ اور ہے. اور مجھے تو اس کے علاوہ کچھ بھی چیزیں سمجھ نہیں آ رہی اور کیا ہے. ہاں یہ ہے. ہاں ایک خبر اور میں نے دینی تھی، کیونکہ مجھے ڈیفینیٹلی پاکستان کے آرٹسٹ ہیں بہت پسند ہیں، اور آپ کو بھی ہو رہا ہوگا. معروف گلوکارہ نصیب اللال پر ان کے شوہر نے حملہ کیا. پچھلے دن نرگس کے اوپر حملہ تھا. اس سے پہلے ہماری اینکر ہیں عائشہ جان زیب، ان کے اوپر شوہر کی طرف سے یہ تشدد ہوا. تو جی ان کے اوپر FIR درج ہوگی. اینٹ ہی مار دی ہے یار، خدا کا خوف. جن کا مال کھاتے ہو انہیں کے اوپر تشدد کرتے ہیں یار. ان کی کمائی کھاتے ہو یار تم لوگ. بے غیرت لوگ ہیں. اس کو ٹانگ دینا چاہیے ایسے تو. کم از کم ہماری ان وزیر اعلیٰ کو ٹانگ دینا چاہیے جن کے لیے جو لائن ہے نا وہ بڑی خطرناک ڈرا کی ہے خواتین کے لیے انہوں نے. میرا خیال ہے کہ اس لائن کے پار یہ سارے واقعات ہو رہے ہیں اس موقع پر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت بڑا خیال رکھیں گے. اللہم صلی علی محمد و علی